السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سخت قسم کے جادو کے توڑ کے لیے، اگر کسی پر سخت قسم کا جادو کیا گیا ہو اور وہ ٹوٹتا نہ ہو، تو حضرت مولانا یعقوب صاحب نانوتی رحمت اللہ علیہ، سابق صدر المدرسین دارالعلوم دیوبند، نے یہاں پر ایک نسخہ بتایا ہے برائے ازالہ سحر، جادو کو ختم کرنے کے لیے. اگر کسی پر جادو کیا گیا ہو اور کسی طرح دور نہ ہوتا ہو اور جادو کے اثرات اس پر ہوں، دور نہ ہو رہے ہوں، تو مندرجہ ذیل دعا، نیچے لکھی ہوئی دعا، اسماء یعنی ناموں کو مشک و زعفران سے، مشک لے کر زعفران لے کر چینی کے پیالے میں یا کسی کٹورے میں اس کو لکھ دے اور دھو کر جس کو جادو ہے اس کو پلا دے، انشاءاللہ تعالی فوری طور پر افاقہ ہو جائے گا اور اس کو درستگی حاصل ہو جائے گی، وہ صحت مند ہو جائے گا. دعا یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان اللہ و عظمت اللہ و برحان اللہ و صنع اللہ و بطش اللہ و کبریاء اللہ و جلال اللہ و کمال اللہ و من اللہ و لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ و صلی اللہ علی خیر خلق محمد و علی آلہ اجمعین. بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان اللہ وعظمت اللہ وبرہان اللہ وصنع اللہ وبش اللہ وکبریاء اللہ وجلال اللہ وکمال اللہ ومن اللہ ولا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وصلی اللہ علی خیر خلق محمد وعلی آلہ اجمعین. نیچے جو اسماء ہیں وہ یہ ہیں، ان کو بھی لکھنا ہے اس دعا کے ساتھ: جلیوس، ملیوس، ایراوس، منتوس، وملتوماس، افانارود، معذورنا، درونا، اخنوس، برحمتی کا یا رحم الراحمین. مشک اور زعفران سے چینی کے پیالے میں یا چینی کے برتن میں، کٹورے میں اس کو لکھ کر مسلسل 7 روز تک، جس کو جادو کا اثر ہے اور اس کا جادو دور نہ ہوتا ہو، اس کو مسلسل پلاتے رہیں، انشاءاللہ عزوجل اس دعا اور ان اسماء کی برکت سے، جیسا کہ حضرت مولانا یعقوب صاحب نانوتی رحمۃ اللہ علیہ، سابق صدر مدرسین دارالعلوم دیوبند، نے یہ عمل بتلایا ہے کہ 7 روز مسلسل اس دعا کو اور ان اسماء کو مشک اور زعفران سے چینی کے برتن یا چینی کے کٹورے پر لکھ کر دھو کر اس شخص کو جس کے اوپر جادو کا یا سحر کا اثر ہے، اگر اس کو پلا دیا جاتا ہے تو انشاءاللہ عزوجل اس کو سحر سے، جادو سے نجات ملے گی اور وہ اس تنگی سے، پریشانی سے نجات حاصل کرے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.